अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, हमारे सैयद क़ादरी दरबान उर्दू इस्लामिक चैनल के तमाम व्यूवर्स शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है और तमाम बयानात कुरान और हदीस की रोशनी में समाअत फरमा रहे हैं। आइए आज मैं फिर से आपके सामने मुरीद क्यों होना चाहिए, यानी मुरीद बनते हैं तो क्यों बनना चाहिए, इस मौजू पे आपके सामने मैं आज का बयान पेश कर रही हूँ, जो बड़ा अहम बयान है। इसको खुद सुने और पीरी मुरीदी के बारे में समझने की कोशिश करें। आइए मुरीद क्यों होना चाहिए, इसके बारे में मैं आज का ये बयान है जो इसरार खिलाफत व वारदात की किताब से आपको कुरान और हदीस की रोशनी में पेश कर रही हूँ। ऐ इस्लामी भाइयों और बहनों, मज़कुराए मज़ामीन की तफसील के बाद जो नताइज सामने आते हैं, इनसे निपटने के लिए या रिहाई पाने के लिए किसी कामिल पीर का मज़ीद मुरीद बनना वाजिब हो जाता है। यानी दीन को समझकर दीन के रास्ते पे चलना, किसी कामिल पीर के हाथ पे मुरीद बनना वाजिब हो जाता है। लिहाजा जब कोई कामिल पीर का मुरीद हो जाता है तो वो अपने पीर के हाथों में इस इमली के बीज की मानिद हो जाता है, जिसकी मिसाल हम ऊपर बयान कर आए हैं। यानी मुरीद मुर्शिद कामिल के हाथ में अब इसी इमली के बीज के मानिद होता है, जिसमें शाखें, पत्तियाँ, फूल, बेशुमार फल और बीज पोशीदा होते हैं। यानी मुरीद खुद एक बीज, तो इसमें अपने जैसे करोड़ों अरबों बीज बनाने की सलाहियत वाला ज़र्रात मौजूद होते हैं। तो पीर क्या करता है, कामिल पीर मुरीद को ही नहीं बल्कि इसकी आने वाली नस्लों को भी तबीब व ताहिर कर देता है। यानी पीर के सामने आप मुरीद बनते हैं तो मुरीद बनने के बाद पीर क्या करता है, आपको तो मुरीद बनता, आपके आने वाले ख़ानदान की भी हिफाजत करता है, ख़ानदान की भी। अगर कामिल पीर है, जाली पीर नहीं है, तो ये बात बिल्कुल सच है। और ये राज इसम अल्लाह ज़ात के तस्वुर में पोशीदा है। ऐ भाइयों बहनों, ज़रा गौर करो, अगर ऐसे पीर किसी को मैसर आए, वो नस्ली तैयब ताहिर ना हो, तो ये कैसे मुमकिन है कि सही इलाज किया जाए। देखिए, अगर यानी क्या बोलते हैं, जुब्बा डाल के दिखावा करके रियाकारी करके आपके पैसे लूटने वाला पीर है, तो वो आपकी रूह को और इस्लाम को सही तरीके से नहीं बता सकता। इसलिए कामिल पीर, मुकम्मिल पीर को तलाश करके मुरीद बनना चाहिए। पीर कैसा होना चाहिए, 5 वक्त का खुद भी नमाज का पाबंद होना चाहिए, तहज्जुद गुजार होना चाहिए, झूठ से बचना चाहिए, शरीयत के दायरे में ज़िंदगी गुजारना चाहिए, और जहाँ तक हो सके सबसे पहले अपने घर में अपने माँ बाप, अपने बीवी बच्चे, अपने पड़ोसियों से यानी क्या बोलते हैं, मोहब्बत से पेश आने वाला होना चाहिए, तो ही दूसरों की रहबरी कर सकता है। नहीं तो खाली झुब्बे डाल के, जाली पीर बन के, शैतान का मुरीद बन के, शैतान के खिलाफत लेके आगे बढ़ने वाला इंसान ही बन सकता है, तो इस्लाह भी सही कर सकता है। अगर अच्छा डॉक्टर है, एमडी डॉक्टर है, तो तुम क्या बोलते हैं, अरे एमडी डॉक्टर है, बहुत अच्छा इलाज करता है, उसके पास लग जाओ बोलते। इसी तरह अगर पीर कामिल है, मुकम्मिल है, तो ही आप लोगों को सीधा रास्ता दिखा सकता है। अगर जाली पीर है, तुम्हारे पैसे हड़पने के लिए, चंदे के लिए, वाहवाही कहलाने के लिए, यानी अपना घर चलाने के लिए पीर बन के बैठा हुआ है, तो ऐसे जाली पीर लोगों से दूर रहने की कोशिश कीजिए। और सेहत हासिल करना हो या तासीर नस्ल व नस्ल चलती रहे, इसी वक्त ये तासीर ख़त्म हो जाती है। अगर एक यानी क्या बोलते हैं, ऑपरेशन करने नहीं आता, उसको जाकर ऑपरेशन करो बोले तो डॉक्टर ऑपरेशन करता क्या, अगर करे भी तुम्हारी बात सुन के बोले तो जान चले जाती, इंसान को बचा नहीं सकता, क्योंकि उसको ऑपरेशन की ABCD ना। इसी तरह एक जाली पीरो मुर्शिद जो होता है, जो यानी क्या बोलते जुब्बा पहन के, गुदड़िया बना के, गद्दी बना के जो बैठता है, वो सिर्फ तुमको दोज़ख का रास्ता बता सकता है, जन्नत का रास्ता नहीं बता सकता। यानी अगर कामिल पीर है तो वो रोज़े में होता है, 5 वक्त के नमाज का पाबंद होता है, तहज्जुद गुजार होता है, ना वो दूसरों का भला चाहता है, ना घर वालों का भला, यानी कि हमेशा दूसरों का बुरा चाहता है, ना दूसरों का खराबा करता है, ना घर वालों से खराबी चाहता है, बल्कि घर वालों से भी मोहब्बत करता है, दूसरों से भी
भलाई करता है, रिश्तेदार से भलाई करता है, दोस्त अहबाब से भलाई करता है, रास्ते से चलने वालों की भलाई करता है। भलाई करने वाला पीर व मुर्शिद कामिल और मुकम्मिल होता है। जो जुब्बा पहनकर कारा लेके आजकल मार्केट में जाली पीर निकले हुए हैं, ऐसे जाली और ढोंगी बाबाओं से बचिए, क्योंकि ये सिर्फ ढोंग करके तुम्हारे घर में के पैसे को हेर सकते हैं, तुम्हें दीवाना बना के चंदे के नाम पे हजारों रुपए उचड़ सकते हैं, मगर अल्लाह का रास्ता, अल्लाह के रसूल का रास्ता, वलियों का रास्ता नहीं दिखा सकते। वलियों का रास्ता दिखाने के लिए आप सबको मैं यानी क्या बोलते हैं, एक खुदा की तरफ, एक अल्लाह की तरफ, एक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मैं आप सबको बुलाती हूँ, जो हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा है, हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु। अगर वो नमाजी परहेजगार है तो उसकी तासीर अच्छी होती है। अगर यानी क्या बोलते हैं अच्छा पीर नहीं है, खाली यानी झुब्बा पहन के कारा में घूम रहा, तो उन्हें उसके पास तासीर नहीं होती, खाली बड़ाड़गी करते हुए फिरता है। जब दुनिया से मुर्दार से कोई नस्ल आलूदा हो जाती है, इसलिए पीर का करना भी फ़र्ज़ है, वो मुरीद होना भी फ़र्ज़ है। देखो मिसाल के तौर पे बच्चे यानी क्या बोलते हैं सीधे रास्ते पे चल रहे तो बहुत अच्छी बात है। अगर माँ बाप नेक हैं, माँ बाप नस्ली हैं, गुलामान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है माँ बाप, तो आपके आने वाले नस्ल भी अच्छी रहेगी। अगर आप यानी क्या बोलते हैं आपके माँ बाप यानी क्या बोलते हैं बदकार हैं, रसूल के गुलाम नहीं हैं, रसूल से मोहब्बत नहीं रखते हैं, इमाम हसन हुसैन से मोहब्बत नहीं रखते हैं, गौस अब्दाल से मोहब्बत नहीं रखते हैं, तो वो आपको सीधा रास्ता नहीं दिखा सकते, बल्कि वो जाली पीर होते हैं। बैत क्या है यानी मुरीद क्या है, बैत करना क्या है, यानी पहले बैत का लग़वी माना पेश करती हूँ। चलो बैत से मुश्ताक है, यानी बै का असल माना खरीदने और बेचने के हैं। बै का मतलब क्या है, बैत का मतलब क्या है, किसी के हाथ पे बिक जाना, किसी के हाथ पे बिक जाना, यानी बै का मतलब है खरीदना और बेचने वाले के। और ये कलमा अपने वसी मफ़हूम के एतबार कई मानों में मुश्तमल है, यानी इसके माने निकाले तो कई माने निकल जाते हैं। नेज़ बैत या मुबैत के लग़वी माने अहद और पैमाने के हैं, यानी बैत और मुबैत के माने हैं कि मतलब अहद और पैमाना, यानी अहद करना, प्याला पीना। मालूम हुआ कि बैत करने वाला सब कुछ मुर्शिद के हवाले करके उनसे फैज़ मौला लेता है, यानी मुरीद बनने वाला सब कुछ मुर्शिद के हवाले करके सीधे रास्ते, यानी पीर मुर्शिद भी यानी कामिल होना चाहिए, नमाजी परहेजगार होना चाहिए, तहज्जुद गुजार होना चाहिए। अगर जाली पीर हैं तो उनसे बचने की कोशिश करो, अगर जाली पीर के हाथ पे बैत किए हैं तो एक अच्छे कामिल पीर को ढूंढ के फिर से तालिब बनने की कोशिश करो। बैत के मुतरफ अल्फाज पक्का, अहद और मशाक मुहिदा वादा है। इस तरह कुरान पाक में बैत, मुबैयत, अहद, वादा और मशाक के सारे अल्फाज एक ही मतलब अदा करने के लिए मुख्तलिफ मुकामात पर इस्तेमाल हुए हैं। मसलन तमाम अंबिया अकराम सलान अज़म से अहद लिया गया है कि अपने बाद आने वाले आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक और मुनियत की जाए, और अलगर्ज बेशुमार मुकामात पर यूं ही इस्तेमाल किया गया है। इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला क्या फरमाता है बैत के बारे में, देखिए कुरान और हदीस से। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीलता व ज़हादा फी सबीलता लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो, इसकी तरफ वसीला तलाश करो, जद्दोजहद करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। ऐ बखुरदार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरमान के मुताबिक वसीला तलाश करते हुए अपने नफ्स के खिलाफ जहाद अकबर करके फलाह पाने का नाम बैत है। यानी अपने नफ्स को मारकर, कहा तो नफ्स जिंदा है अभी, यानी औरतों के पीछे भाग रहे, यानी क्या बोलते शोहरों के पीछे भाग रहे, तो नफ्स कब मरना, कब अल्लाह के हो जाना। नफ्स को जो मारता है वो अल्लाह वली कहलाता है। अगर नफ्स जिंदा है, एक शादी कर ले रहा, दो शादी कर ले रहा, तीन शादी कर ले रहा, चार शादी कर ले रहा, यहाँ तक कि 11-11, 20-20 शादियाँ भी कर ले रहे हैं आज के ढोंगी साहब लोग। ऐसे ढोंगी बाबाओं से, ऐसे ढोंगी साहब लोगों से बचिए। हदीस रसूल है
کہ رجنا من ملل جہاد الاصغری علی جہاد الاکبری، یعنی ہم جہاد اصغر چھوٹا جہاد سے جہاد اکبر کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، انسان اور انسان کے درمیان حق و باطل کے نام پر مرا کے آرائی ہوتے ہیں، اسے جہاد و اصغر کہتے ہیں، مگر اپنے باطنی دشمن نفس امارے کے خلاف جنگ کرنے کا نام جہاد اکبر ہے۔ اپنے نفس کو مارنا، آج بوندی کھانا بول رہا بوندی نہیں کھانا اس دن، آج یعنی کیا بولتے چائے پینا بول رہا اس دن چائے نہیں پینا، آج بریانی کھانا بول رہا اس دن بریانی نہیں کھانا۔ نفس پہ قابو کرنا، آج یعنی کیا بولتے بیوی کے ساتھ لڑنا بول رہا دل تو جا کو لڑنا نہیں بلکہ محبت سے پیش آنا۔ پیر کامل جو ہوتا ہے کبھی بیوی کو گالی نہیں دیتا ہے، کبھی بیوی سے یعنی کیا بولتے غلط کلامات نہیں کرتا ہے، بلکہ بیوی کو شیشے کی طرح محبت سے دیکھتا ہے، بیوی سے محبت کرتا ہے، بیوی کے ماں باپ سے محبت کرتا ہے، سسرال والوں سے محبت کرتا ہے، اپنے ماں باپ سے محبت کرتا ہے، اپنے بہنوں سے محبت کرتا ہے، اپنے بھائیوں سے محبت کرتا ہے، اپنے پڑوسیوں سے محبت کرتا ہے، اپنے یعنی کیا بولتے رشتے دار سے محبت کرتا ہے۔ تمام لوگوں سے محبت کرنا ہی جہاد ہے۔ نفس کو مارنے کا مطلب ہے دنیا کی خواہش ختم ہو جانا، یہاں تک کہ کئی لوگ یعنی کیا بولتے دنیا کی خواہش رکھ لے کے بڑے بڑے خلافت لے کے ڈھونگ کر لیتے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایسے ڈھونگی صاحبوں سے، ایسے ڈھونگی باباؤں سے بچیے۔ لہذا یعنی جو نفس کو مارتا ہے وہ جہاد اکبر ہے، ہر مومن پر فرض ہے، یعنی نفس کو مارنا ہر مومن پر فرض ہے، تاکہ اہل ایمان اس نفس نامی مشرک کو ختم کر کے وحد و لا شریک کا تقاضا پورا کر سکے۔ مذکورہ آیات پاک میں وسیلے سے مراد پیر کامل ہے، اور پیر کامل کے دست حق پرست پر نفس کے خلاف جہاد کرنے کا عہد کو بیعت کہتے ہیں، اور مرید جس وقت بیعت کرتا ہے وہ پیر کامل کا ہاتھ نہیں، یعنی یاد اللہ فوق ایدیہم، یعنی اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ جب آپ مرید بنتے ہیں، پیر کے ہاتھ پہ ہاتھ دیتے ہیں، تو اگر کامل پیر ہے، مکمل ہے، جعلی پیر نہیں ہے، شیطانی پیر نہیں ہے، دکھاوے کا پیر نہیں ہے، کامل پیر ہے، تو وہ اللہ اس کا ہاتھ کے نیچے اللہ کا ہاتھ آ جاتا ہے۔ تو پیر کے ہاتھ پہ ہاتھ بیعت کرنا اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کے برابر ہے۔ عہد کو توڑیں گے تو اس کا نقصان تمہیں کو ملے گا۔ ارشاد جلال ہر بیعت بے مثال، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ یاد اللہ فوق ایدیہم فمن کسف فانما ینکث علی نفسہ ومن عفا بما عہد اللہ فسیؤتی اجرا عظیم۔ پارہ نمبر 26 سورہ فتح، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے نبی کریم کی بیعت کو، اپنی بیعت ان کے دست مبارک کو اپنے دست رحمت فرمایا، اور حضور سے عہد شکنی عہد سازی کی نسبت کو اپنی طرف مسنوب کیا۔ ایسے ہی شخص کو پیر کامل کہتے ہیں، جو نمازی ہو، پرہیزگار ہو، روزہ رکھتا ہو، جھوٹ سے بچتا ہو، پڑوسی سے محبت کرے، بیوی بچوں سے محبت کرے، ماں باپ سے محبت کرے، ماں باپ کا حق ادا کرے، سسرال کا حق ادا کرے، یعنی بہن کا حق ادا کرے، بھائی کا حق ادا کرے، سارے لوگوں کا حق ادا کر کے اللہ اللہ کرتا ہے، اپنے اولادوں کو حلال روزی کھلاتا ہے، وہی پیر کامل کہلاتا ہے۔ جس کا ہر عمل فعل و حقیقت عمل الہی، حکم الہی ہوتا ہے۔ اگر وہ کامل پیر ہے تو حکم الہی ہوتا ہے، جعلی پیر ہے تو شیطان ہوتا ہے۔ اور یہ بھی تنبیہ کی گئی ہے کہ یہ عہد وعدہ جو تم میرے حبیب سے کر رہے ہو، تو اس عہد کو وفا کرنے والے کو بے انتہائی ازر و جوال نعمتوں سے سرفراز کیا جائے گا، اس سے منحرف رد کر دینے والے کو بے وفا اور خیسر و دنیا والا خرت و خراب دیا جائے گا۔ بیعت کیا ہے؟ کسی کامل پیر کی طرف دل کے ارادے کے ساتھ رجوع کرتے ہوئے ماشوا اللہ سے توبہ کرنے کا نام ہے۔ بیعت کیا ہے؟ بیعت پیر کامل کے ہاتھوں پر تن من دھن کے ساتھ بک جانے کا نام بیعت ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی مرید صادق پیر کے ساتھ ہاتھ پر بک گیا یا پیر نے خرید بھی لیا تو بدلے میں اسے کیا ملا، کیا ملنا چاہیے؟ مرید بے معنی صاحب ارادت خدا ہے، اور طالب بمعنی طالب اللہ ہے، تو خریدنے والا پیر کو چاہیے کہ اس کا ارادہ یا اس کی طلب اس وقت تک یا جب تک وہ ماتوفقی لا باللہ الا باللہ، اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کے مقام پر آخر خود کو بھیجنے کے بعد عشق خریدنے کے
ورنہ یہ جو تصوف کی کتابوں میں عام تحریریں ملتی ہیں کہ پیر وہ ہے جو مرید کا ہاتھ پکڑ کر یا پکڑتے ہی اللہ تک پہنچا دے، یہاں یا در ہے ظاہر پیر مالز کی مانند ہوتا ہے، اس راہ میں پیش آنے والی ہر تکلیف کا علاج کرتا ہے۔ تو پیر کون ہے؟ جو ہاتھ پکڑتے ہی اللہ تعالیٰ اللہ تک پہنچا دیتا ہے، اور جس کا تصور اور فنا میں شرک بھی نہیں، وہ پیرائے بھائی تیرے ہی اندر ہے جو تیرے وہ پیر بھائی تیرے ہی اندر ہے جو تیرے ظاہری پیر کا ہو بہو ہے۔ اگر تو اس رمز کی تفصیل چاہتا ہے تو ہمارے یعنی کیا بولتے کتاب العلم نقطۃ کا مطالعہ کر لے۔ مخلوق سے توبہ کر کے غیر مخلوق کو مخلوق سے نکال کر یعنی وحد لا شریک کی طرف رجوع کرنے کا نام ہی بیت ہے۔ خود کو خود سے نکال کر پیر کی ذات میں فنا کرنے کا نام بیت ہے۔ اس مقام پر اس حدیث پاک کی مصدق پیروی کا دیکھنا اللہ کا دیکھنا ہوتا ہے، پیر کا دیکھنا اللہ کا دیکھنا ہوتا ہے، یعنی پیر کا پانا اللہ کا پانا ہوتا ہے، پیر کا یاد کرنا اللہ کا یاد کرنا ہوتا ہے۔ تو آج کی یعنی کیا بولتے ہیں جو بیان ہے، مرید کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی رسی کو مضبوط استقامت کے ساتھ تھام لینا چاہیے، اور ارشاد رحمت العالمین ہے استقامت فوق کرامت، ثابت قدم دوم پسندی کرامت سے افضل ہے۔ لہٰذا مرید کو چاہیے کہ صراط المستقیم پر قائم رہے جس کی ابتدا تیری جان میں ہے۔ بعض لوگ پیر مرید سے ڈر جاتے ہیں کیونکہ اس راہ میں شغل و اشغال درپیش آتے ہیں، کہیں رجت نہ ہو جائے۔ اے بھائیوں، اسلامی بہنوں، اگر پیر رکھتا ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے لا یکلف اللہ نفس الا وسعہا، اللہ رب العزت کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، یعنی اللہ جتنا ہم برداشت کرتے ہیں اتنی ہی تکلیف دیتا ہے۔ لہذا اس راہ میں توکل کے سہارے پوری قوت سے آگے بڑھنا چاہیے، وہاں تک جہاں سے ہم اس در فانی میں آئے ہیں۔ اے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ہم یہاں مسافر ہیں۔ ہم کیا ہیں؟ یہاں مسافر ہیں، یہ ہماری حقیقت ہے، وطن نہیں ہے، مہمان ٹھہرے گئے ہیں۔ ہم یعنی مکانی نہیں ہیں، لا مکانی ہیں، وہی ہمارا حقیقی وطن ہے۔ وطن کی محبت میں جینا مرنا چاہیے۔ اسی سرائے فانی میں اگر تجھ میں وطن حقیقی کی محبت تڑپ زندہ ہے تو تو بے شک ازلی سعید ہے، یعنی فرمان حبیب کردگار شافی روز شمار ہیں۔ من سیدی فی بطن ام و من سخی شیخی فی بطن امی، جو سعید نیک بخش ہے وہ ماں کے پیٹ سے سعید ہے، جو شخص بدبخت ہے وہ ماں کے پیٹ سے بدبخت ہے اور وہ غلط ہے۔ تو اس لیے میں گئے مرتبہ آپ کو بولی تھی کہ پیر اگر ہونا ہے، ایک ماں ہونا چاہیے، ماں نیک ہونا چاہیے، باپ ایک ہونا چاہیے، اس گھر میں ولی پیدا ہو سکتا ہے۔ نہیں تو آج کل کے جو ڈھونگی بابا ہیں، انہیں ڈھونگی مولانا لوگ، ڈھونگی ملا لوگ تمہارے جو پیسے ہیرتے ہوئے نکلے ہوئے ہیں، جو نماز کی پابندی بھی کرتے ہیں، ریاکاری بھی کرتے ہیں، نماز کی پابندی بھی کرتے ہیں، لوگوں کا پیسہ ہیرتے ہیں، یعنی کبھی عروس کے نام پہ ہیرتے ہیں، کبھی سندل کے نام پہ ہیرتے ہیں، کبھی برسی کے نام پہ ہیرتے ہیں، کبھی لوگوں کے شادی کے نام پہ ہیرتے ہیں، کبھی یعنی کیا بولتے ہیں بچی کی شادی کے نام پہ ہیرتے ہیں۔ ایسے جعلی پیر و مرشد لوگوں سے بچنے کی کوشش کرو۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہم خوش نصیب ہیں، ہم غوث اعظم کے مرید ہیں، غوث اعظم کے خلیفہ ہیں، غوث اعظم کے راستے پہ چلتے ہیں، اور قادری، چشتی، نقشبندی چاروں یعنی کیا بولتے سلسلوں کو مضبوط سے پکڑ کر چلے ہوئے ہیں، اور ایسے جعلی پیر لوگوں سے بچو۔ میں ہمیشہ ہر بیان میں کہتی رہتی ہوں کہ ڈھونگی بابا لوگوں سے، جعلی پیر لوگوں سے، دکھاوے کا یعنی کیا بولتے تماشا کرتے ہوئے گدی بنا کے بیٹھے ہوئے یعنی مرشدوں سے بچنے کی کوشش کرو۔ میں امید کرتی ہوں کہ نیک اور صالحین انسان کے ہاتھ پہ بیعت کرے، 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے، نمک کا کھڑا بھی مانگنا ہے تو اللہ سے مانگے۔ اللہ تمام اہل امت مسلمانہ کی حفاظت کرے، مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت کرے، اور تمام ہم لوگ اسی طرح ہر اتوار میں ایک مرتبہ اس سما کی محفل کو سجانے کی نیت کر لو، زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس اتوار کے یعنی کیا بولتے سما خانے میں لا کر بیان اور ذکر کی محفل میں شامل ہونے کی توفیق اللہ تعالی ہم کو آپ کو عطا فرمائے۔ حق لا الہ الا اللہ، نور محمد صلی اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
آئندہ کا موضوع ہوگا پیری مریدی کی حقیقت. انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ کا بھی واقعہ بہت اچھا ہے، اس کو بھی زیادہ سے زیادہ لوگ سنیں اور شیئر کریں. ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ لوگوں سے جوڑیں، کیونکہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہی ہمارے بیانات موجود ہیں. ہمارا کوئی اس چینل کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کوئی پیسوں کے لیے چینل نہیں کھولا گیا ہے، کسی کی واہواہی لوٹنے کے لیے چینل نہیں کھولا گیا ہے. سچی بات، حقیقت بات جو مولانا لوگ، ملا لوگ، جو گدی بنا کے بیٹھے والے لوگ مریدوں کو نہیں بتا رہے ہیں، ویسے جعلی پیروں سے اگر بیعت کرے بھی ہیں تو وہاں سے ہٹ کر اچھے کامل پیر کو ڈھونڈ کر مرید بننے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.